سیدنا امام احمد رضا صاحب فاضل بریلوی علی شیر رحمت کی زبان ارشاد فرماتے ہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں ہوئے، وہی پھول خال سے دور ہے وہی شمع ہے کہ گمان ہے، کروں تیرے نام پر جا فدا پس ایک جان ہی تو جہاں فدا، کروں تیرے نام پر جا فدا پس ایک جان ہی تو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کرو کیا کروڑوں جہاں بھی۔ یہ امام عشق محبت کا عشق ہے، یہ محبت رسول ہے، یہ الفت ہے، یہ وارستگی ہے۔ فرماتے ہیں اگر کروڑوں جہاں ہو کیا ہو، یہ سب مصطفیٰ کے نام پر قربان ہے، آقا کی عظمت کے حوالے ہے، سارے کائنات رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت پر آپ بیٹھے ہیں تو یہی جبرائیل ساتھ لے کر بیٹھے ہیں، یہی سچا عشق لے کر بیٹھے ہیں، یہی محبت لے کر بیٹھے ہیں، جس محبت کا پیغام میں سے بریلی سے امام اہل سنت امام احمد رضا نے آپ کو دیا ہے، امام احمد رضا کے پہلے کے بزرگوں نے آپ کو دیا ہے، امام احمد رضا کی پوری نسل نے آپ کو دیا ہے، جس محبت کا پیغام ہمارے علماء دیتے ہیں، جس محبت کا پیغام ہمارے مشائخ دیتے ہیں۔ اگر سچی محبت ہے اور آپ سچائی کے ساتھ بیٹھے ہیں تو انداز یہ ہونا چاہیے کہ واقعی میں مصطفیٰ کا غلام بیٹھا ہے، آقا کا شیدائی بیٹھا ہے، آقا کا چہرے والا دیوانہ بیٹھا ہے، اس لیے کہ جب دیوانہ ایک غلام اپنے آقا کی بارگاہ میں بیٹھتا ہے، حضرات ایک نوکر اپنے مالک کی بارگاہ میں بیٹھتا ہے، ایک شاگرد اپنے تو انداز بڑا ادب کا ہوتا ہے، اور ادب کا یہ عالم ہوتا ہے کہ ادب کا ہی زیر نفس گم کرتا بھی آئے سنے تو بھائی دی جا۔ حضرات بارگاہ مصطفیٰ کے ادب کا تو یہ حال ہے، بارگاہ مصطفیٰ میں سائرے سدرا حضرت جبرائیل امین حاضر ہوتے ہیں، سردار کی بارگاہ میں حاضر آئے، رب کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے مولا تیرے حبیب محو استراحت ہے کیسے جگایا جائے، حضرت جبرائیل سے رب نے فرمایا، جبرائیل اپنے لباہے مقدسہ کو میرے نبی کے قدمہ ناظرین سے مس کرو، میرے حبیب بیدار ہو جائیں گے۔ یہ ہے مقام مصطفیٰ۔ امام شیخ مصطفیٰ ایک موقع سے اشارت فرماتے ہیں، فرش والے بری شوکت کا علم کا جانے، دوسرا بار عرش پہ اڑتا ہے بڑے کا تیرا۔ حضرات آپ اصلاح معاشرہ کانفرنس میں بیٹھے ہیں، معاشرہ کہتے کسے ہیں، اصلاح معاشرہ کے حوالے سے اجلاس ہوتے رہتے ہیں، کانفرنس ہوتی رہتی ہے، محفلوں کا انعقاد عمل میں لایا جاتا رہا ہے تاریخ انسانیت میں، لیکن آج بھی ہمارے معاشرے میں جو بگاڑ ہے، جو فساد ہے، جو بے رہا رہی ہے، جو انتشار ہے، آج معاشرہ کدھر جا رہا ہے؟ حضرات ادھر نہیں جانا چاہیے۔ پیغمبر اسلام اصلاح معاشرہ ہی کے لیے اس کائنات میں تشریف لے آئے تھے، پیغمبر اسلام کے بعد نبی پاک کے کلمہ پڑھنے والے علماء، ان کے وارثین، ان کے جانشین، ان کے نائبین ہمیشہ سے یہی کام اور یہی فریضہ انجام دیتے رہے ہیں، لیکن آج معاشرے میں انقلاب آنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ حضرات معاشرہ کہتے ہیں ایک ساتھ مل جل کر رہنے کو، معاشرہ کہتے ہیں اجتماع کو، معاشرہ کہتے ہیں اتحاد کو، معاشرہ کہتے ہیں چند لوگوں سے اکٹھا ہونے کو، چند افراد سے مل کر کے ایک معاشرہ وجود میں آتا ہے۔ حضرات معاشرے کے حوالے سے معاشرے کو صالح کرنے کے لیے، پاکیزہ کرنے کے لیے، پوتر کرنے کے لیے کیا کیا لوازمات ہے، معاشرے کو پاک کرنے کے لیے کیا کیا بنیادی چیزیں ہیں، کیا ضروریات ہے؟ جب آپ دیکھیں گے تو قرآن آپ کو پیغام دے گا، حدیث مصطفیٰ آپ سے خدا پکار کر نبی پاک کا فرمان یہی رہے گا۔ اے لوگوں، اگر معاشرے میں اسلام چاہتے ہو، اگر سارے معاشرہ قائم کرنا چاہتے ہو، تو تمہیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، دامن اسلام آ جاؤ، دامن مصطفیٰ آ جاؤ، معاشرے کی اصلاح ہوتی چلی جائے گی، اور منزل تم سے قریب سے قریب تر ہوتی چلی جائے گی۔
अपराध किसी कुरान को समझने की जरूरत है, हदीस मुस्तफा को समझने की जरूरत है। अगर हम कुरान से कट के सवाल माशा तस्लीम देना चाहेंगे तो बड़ा मुश्किल अमर है। अगर हम मुस्तफा की रिवायात और हदीस से कट करो सुन्नतों से कट करके अपनी जिंदगी में सवाल माशा बनाना चाहेंगे तो यकीनन ये एक नामुमकिन है। इसलिए कि कायनात में मुस्तफा ने जो पैगाम दिया है किसी और ने वो पैगाम नहीं दिया, जिसका पैगाम कुरान देता है, मुस्तफा की हदीस देती है, तालीमात से मुस्तफा में जो पैगाम मौजूद है। अल्लाह का कुरान फरमाता है कुल इन कुंतुम तुहिबून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह। ऐ मेरे महबूब आप फरमा दीजिए, ऐ मेरे बंदो अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, इनसे मोहब्बत करते हो, अल्लाह से मोहब्बत करते हो, उनसे कहने का हुक्म दिया गया है जिन बंदों को अल्लाह से मोहब्बत है जो ये दावा करते हैं, दावा करते हैं कि हमें अल्लाह से मोहब्बत है। अगर तुम्हारा ये दावा सच है और तुम अपने दावे में सच करे हो तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं तुम्हारे दावे की दलील दुनिया नहीं मिलेगी। अगर तुम मोहब्बत करते हो तो मेरी सफा करो, मेरी बेटी करो, तब जाकर रब की मोहब्बत कबूल होगी, तब जाकर रब का प्यार हासिल होगा। हर बंदा रब से मोहब्बत का दावा करता है, वो बदनसीब होगा, अधमक होगा जो ये कहे कि मुझे रब से मोहब्बत नहीं है। अरे जब रब से मोहब्बत है तो मोहब्बत के तकाजे है, मोहब्बत के लिए जरूरियात है, वो तकाजे क्या है, वो जरूरियात क्या है, अल्लाह ने अपने हबीब के कहलवा दिया। अगर मुझसे सच्ची मोहब्बत करते हो तो मेरे सच्चे हबीब की पैरवी करो, मुस्तफा Bye.
انسان کا بڑا دشمن ہے. اے انسان شیطان سے اپنے آپ کو بچاؤ, اس کے فریب سے خود بھی بچو, اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ. رب نے فرمایا اے میرے بندے, اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو میرے حبیب آپ کہہ دیجئے, اگر مجھ سے محبت کا دعویٰ ہے تو وہ آپ کی پیروی کرے. اب ہمارا پیروی مصطفیٰ کی کیا ہے؟ زندگی کے جتنے شعبے ہیں, زندگی کے جتنے پلیٹفارم ہیں, زندگی کے جتنے من منصوبہ ان تمام میں مصطفیٰ ہماری رہنمائی کرتے ہوئے جا رہے ہیں, رہنمائی کرتے ہوئے جا رہے ہیں. مصطفیٰ نے چلنے کا ڈھنگ ہمیں سکھایا ہے, مصطفیٰ نے سونے کا طریقہ ہمیں بتایا ہے, مصطفیٰ نے قرآن اور یعنی کھانے پینے کے آداب ہمیں بتائے ہیں, مصطفیٰ نے ایک معصوم میں زندگی گزارنے کے رسول ہمیں بتائے ہیں, زبانی ہمیں بتائے ہیں. لیکن شرط یہ ہے مصطفیٰ کا ہونا پڑے گا. اب مصطفیٰ کی پیروی کرو گے تو کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا یہ کہ مصطفیٰ تو اللہ کے حبیب ہے نا, اگر آپ جانتے ہیں تو مجھ سے بولیے سبحان اللہ. مصطفیٰ کی پیروی کا فائدہ کیا ہے؟ اللہ خود قرآن میں فرماتا ہے یغفر اللہ لکم ذنوبکم, اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا, خطاؤں کو معاف فرما دے گا, لفظوں کو معاف فرما دے گا, اس کی اشاری کو معاف فرما دے گا. انسان اگر خطا ہو جائے, غلطی ہو جائے تو کسی اور کی پیروی سے معافی کی سرٹیفکیٹ تو کسی دنیا دار کے یہاں مل سکتی ہے. کوئی دنیا دار سرٹیفکیٹ دینے کے لیے مدینے میں ہے, اور ہم نے یہ بھی فرمایا ان کی پیروی کرو گے تو پیروی کا انداز یہ ہونا چاہیے. اللہ فرماتا ہے مطلب یہ ہے اگر تم اپنی جانوں پر ظلم کرو اس سے گناہ ہو جائے, خطا ہو جائے, تو ایسے موقع سے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے. رب نے فرمایا جن کی پیروی کا میں نے تمہیں حکم دیا ہے تو اس بار فرما جاؤ, میرے حبیب کے گھر پر رب لگا کر آ جاؤ, میرے مصطفیٰ کے آستانے پر آ جاؤ. جیسے آستانے پہ جانے کے بعد بڑے بڑے شہنشاہ زمانے نے اپنا سر جھکا لیا ہے, جس آستانے پہ 70,000 حدیث الگ 70,000 شام ہاتھ دیتے ہیں, 70,000 شام ہاتھ دیتے ہیں.